Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum to all the students of class 4 and to all the listeners. आज हम क्लास 4 उर्दू के जो असबाक हैं उनको पढ़ना स्टार्ट करेंगे। ठीक है, क्लास 4 का कोर्स आज से स्टार्ट हो चुका है। ठीक है, हर लेक्चर में आपको एक मजमून पढ़ा दिया जाएगा कंप्लीट विद एक्सरसाइज। पहले उसकी रीडिंग होगी, मुश्किल अल्फाज का मतलब देखा जाएगा एंड देन उसकी एक्सरसाइज यानी मश्क भी कर दी जाएगी एक ही लेक्चर में। ठीक है, तो आज से हम इसको स्टार्ट कर रहे हैं। क्लास 3 का जो कोर्स है वो तकरीबन मतलब कंप्लीट होने वाला है। काफ़ी सारे लेक्चर्स जो है ना वो हो चुके हैं, अब वो अपने इख्तिताम पर है, कंप्लीट होने वाला है। वो भी आप देखें, जिनको ज़रूरत है उन लेक्चर्स की उन तक वो पहुंचाएं, और ये लेक्चर्स क्लास 4 के जिनको ज़रूरत है उन तक पहुंचाएं, जैसे भी आप पहुंचा सकते हैं। तो आज से हम क्लास 4 उर्दू सब्जेक्ट को स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो चलें स्टार्ट करते हैं। बुक्स वगैरह अपनी खोल लें, कॉपी पेंसिल जो भी आपने सामने रखना है रख लें। तो आज का मजमून है हम्द। मजमून नहीं मतलब आज नज़म है, हम्द। चलें जी स्टार्ट करते हैं। खास अल्फाज को हम पहले देखेंगे। खास अल्फाज, पहला लफ्ज क्या है जी? हम्द। हम्द किसे कहते हैं? हम्द कहते हैं उस चीज को, उस तहरीर को, मतलब आपने अगर कुछ लिखा है तो मैं जब वो पढ़ूंगा ना, तो पढ़ने के बाद अगर उसमें अल्लाह की तारीफ बयान की गई होगी तो मैं कहूँगा ये तो हम्द है। फर्ज करें आपने कोई चीज लिखी एक सफ़े पर, कॉपी पर, एक पेज पर, वो चीज मुझ तक पहुंची, मैंने जब उसको पढ़ा तो उसमें अल्लाह की तारीफ बयान की गई थी, मैंने कहा ये तो हम्द है। इसी तरह आज का जो मजमून हम पढ़ने जा रहे हैं या आज की नज़म जो हम पढ़ने जा रहे हैं, तो इसमें अल्लाह की तारीफ बयान की गई है कि अल्लाह मालिक है, हर चीज़ का मालिक है। उसने हर चीज़ को खूबसूरत बनाया, जो भी बनाया वो खूबसूरत चीज़ें बनाई। तो इसका मतलब ये अल्लाह की तारीफ बयान की गई है। तो जिस चीज़ में, जिस तहरीर में, जिस मजमून में, जिन अशार में अल्लाह की तारीफ बयान की जाए उस चीज़ को हम हम्द कहते हैं। तो समझ आ गई हम्द किसे कहते हैं? ऐसी तहरीर जिसमें अल्लाह की तारीफ बयान की गई हो उसे हम्द कहते हैं। उसके बाद दूसरा वर्ड है, दूसरा लफ्ज है संवारना। तो संवारना का मतलब होता है खूबसूरत बनाना। अपने घर को संवारो मतलब अपने घर को खूबसूरत बनाओ। अपनी हालत संवारो मतलब अपनी हालत को दुरुस्त बनाओ, खूबसूरत बनाओ। अपनी कॉपी को संवारो मतलब अपनी कॉपी को खूबसूरत बनाओ। अपनी किताब को संवारो मतलब उसको अच्छा बनाओ, उसके गिर्द जो है ना कवर लगाओ, ये है वो है। तो संवारने का मतलब क्या होता है? खूबसूरत बनाना। नेक्स्ट वर्ड है चराग। चराग का मतलब होता है दिया, मिशल, मशले राह, मशल जिसे कहते हैं जो रोशनी करती है। यदि अंधेरा हो गया, चलो चराग चलाते हैं। जब पहले जमाने में चराग जलाते थे, अब तो बिजली आ गया, लाइट्स आ गई हैं, टॉर्च आ गई हैं। जब ये चीजें नहीं होती थी तो चराग जलते थे, आज भी जलते हैं। दरबारों में जाए तो वहाँ चराग जलते हैं। दरबार शरीफ जो अल्लाह के वलियों के मज़ारात हैं वहाँ पर चराग भी जलते हैं। तो चराग मतलब दिया, मशल, जो रोशनी पैदा करती है, जो रोशनी देती है। ठीक है, और आखिरी वर्ड है, लफ्ज है कुदरत। कुदरत का मतलब होता है ताकत। क्या आप में इतनी कुदरत है कि आप सारी रात अपना सबक पढ़ सकें? मतलब ताकत रखना किसी चीज की, कुदरत मतलब ताकत। तो ये थे खास अल्फाज और उनके मतलब। अब हम हमद को रीड करते हैं, समझते हैं, समझ के पढ़ते हैं, उसकी तशरीह भी कर लेते हैं, साथ साथ रीडिंग भी करते हैं। पहला क्या है जी? ये हैं खुदा के निशान सारे। ये हैं खुदा के निशान सारे, जमीन पे फूल आसमां पे तारे। निशान का मतलब होता है अलामत। ये किसका निशान है? ये किसकी अलामत है? ये ब्लैक जो डॉट है, ये किसका निशान है? ये किसकी अलामत है? तो निशान मतलब अलामत, आसार। ठीक है, ये है खुदा के निशान सारे, जमीन पे फूल आसमान पे तारे। ये नज़म किसने लिखी है? ये अख्तर शेरानी ने लिखी है, ये शायर है। इस नज़म के शायर कौन है? अख्तर शेरानी। तो शायर कहता है कि ये जो ज़मीन पे फूल और आसमान पे तारे हैं, ये क्या है? ये अल्लाह के निशान हैं। ठीक है ना,
زمین پر جو پھول کھلے ہیں اور آسمان پر جو تارے چمکتے ہیں وہ سب اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں. ٹھیک ہے، یہ اللہ کی نشانیاں ہیں. اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ان چیزوں کا کوئی بنانے والا موجود ہے. ٹھیک ہے نا، یہ جو زمین ہمیں نظر آتی ہے، آسمان پہ تارے نظر آتی ہیں، تو اس کا مطلب یہ اللہ کی نشانیاں ہیں. اس کا مطلب اس چیز کو، ان چیزوں کو پیدا کرنے والا کوئی موجود ہے، اور کون ہے؟ وہ اللہ کے سوا کوئی بھی نہیں ہو سکتا. تو یہ اللہ کی نشانیاں ہیں. اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ موجود ہے. ٹھیک ہے نا، یہ ہو گیا. یہ ہے خدا کے نشان سارے، زمین پہ پھول آسمان پہ تارے، سجے ہیں یہ کیسے پیارے پیارے، زمین پہ پھول آسمان پہ تارے. پھر شاعر کہتا ہے سجے ہیں یہ کیسے پیارے پیارے. کیا؟ یہ زمین پر جو پھول ہیں اور آسمان پر تارے ہیں کتنے پیارے پیارے سجے ہیں. سجے ہیں یہ کیسے پیارے پیارے. سجے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ خوبصورت بنے. بڑے آج سجے ہوئے تم آج بڑے سجے ہوئے ہو، اس کا مطلب تم آج بہت خوبصورت ہو. تو سجے ہیں یہ کیسے پیارے پیارے، زمین پہ پھول آسمان پہ تارے. اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے جو باغ پیدا کیے ہیں ان میں خوبصورت پھول اگائے. ٹھیک ہے نا، ان پھولوں کی موجودگی میں باغ بہت حسین ہو گیا. اور جو تارے اللہ تعالیٰ نے آسمان پر بنائے ہیں ان کی وجہ سے آسمان کی خوبصورتی میں اضافہ ہو گیا. تو زمین پہ پھول جو ہے وہ زمین کی خوبصورتی کا باعث بن رہے ہیں، اور آسمان پہ جو تارے ہیں وہ آسمان کی خوبصورتی کا باعث بن رہے ہیں. تو سجے ہیں یہ کیسے پیارے پیارے، زمین پہ پھول آسمان پہ تارے. یہ باغ ایسے کھلائے کس نے؟ کھلنا، جیسے کہتے ہیں آج آپ کا چہرہ بہت کھل رہا ہے، اس کا چہرہ خوشی سے کھل گیا. ٹھیک ہے نا. تو کھلائے کا مطلب ہوتا ہے کلی سے پھول بنائے. مطلب کوئی چیز پہلے مرجائی ہوتی ہے، جب وہ کھلتی ہے تو ویسے پھول بن جاتی ہے، خوبصورت بن جاتی ہے. پہلے آپ کا چہرہ مرجھایا ہوا تھا، ابھی آپ کو 1,000 کا نوٹ ملا تو آپ کھل گئے، خوشی سے کھل گئے، آپ کا چہرہ کھل گیا. ٹھیک ہے نا. تو یہ باغ ایسے کھلائے کس نے؟ مطلب ایسے باغ خوبصورت بنائے کس نے؟ اللہ نے. چراغ ایسے جلائے کس نے؟ یہ جو چراغ ہے، یہ جو روشنی ہے کائنات میں، یہ زمین و آسمان پہ جو روشنی ہے، یہ جو کائنات میں روشنی ہے، یہ روشنی کس نے جلائی؟ چراغ ایسے جلائے کس نے؟ جلائے کا مطلب ہوتا ہے روشن کیے، روشن کرنا. جلانا، روشن کرنا. یہ بجلی جلاؤ، لائٹ جلاؤ تو روشن کرنا. یہ باغ ایسے کھلائے کس نے، چراغ ایسے جلائے کس نے. شاعر کہتا ہے کہ ہم اپنے ارد گرد بہت سے خوبصورت باغ دیکھتے ہیں، ان میں کھلے ہوئے پھول بہت عمدہ نظر آتے ہیں. آسمان پر چمکنے والے ستارے ایسے دکھائی دیتے ہیں جیسے دیے جل رہے ہوں. دیکھنا، جب ہم آسمان پر نظریں دوڑائیں تو ایسے لگتا ہے جیسے دیے جل رہے ہیں، روشنی ہوتی ہے، چاند چمک رہا ہے، ستارے چمک رہے ہیں. یہ سب چیزیں اللہ تعالیٰ نے بنائی ہیں. شاعر کہتا ہے یہ باغ ایسے کھلائے کس نے، چراغ ایسے جلائے کس نے. تو ظاہر سی بات ہے یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے چل رہے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو یہ اللہ نے پیدا کیے ہیں، اللہ نے بنائے ہیں، یہ سب چیزیں اللہ نے بنائی ہیں. اللہ تعالیٰ نے زمین کی خوبصورتی کو بڑھانے کے لیے یہاں باغ اگائے اور آسمان پر تارے روشن کیے. تو زمین کی خوبصورتی کا باعث پھول اور باغات اور درخت بن رہے ہیں، اور آسمان کی خوبصورتی کا باعث کیا بن رہے ہیں؟ تارے، سورج، چاند. ٹھیک. یہ سب خدا ہی نے ہیں سنوارے. سنوارے کا مطلب ہم دیکھ چکے ہیں، کیا مطلب سنوارنا؟ مطلب خوبصورت بنانا. تو یہ سب خدا ہی نے ہیں سنوارے. کیا؟ یہ باغات، یہ چاند، ستارے، آسمان، زمین، یہ کائنات، یہ کس نے سنواری ہے؟ اللہ نے، جو ایک ہے، وحدہ لا شریک ہے، جو سب کا مالک ہے، جس نے ہر چیز کو پیدا کیا. ٹھیک ہے. یہ سب خدا ہی نے سنوارے ہیں. زمین پہ پھول، آسمان پہ تارے. جو زمین پہ جو پھول ہیں، آسمان پہ جو تارے ہیں، زمین کی جو خوبصورتی ہے اور آسمان کی جو خوبصورتی ہے، اس کو خوبصورت کس نے بنایا؟ یہ اللہ نے بنایا ہے. ٹھیک ہے. خدا کی قدرت کے گیت گاؤ. دیکھو، قدرت کا مطلب ہم نے دیکھا طاقت. تو خدا کی طاقت کے گیت گاؤ، نغمے گاؤ کہ اللہ بہت طاقت والا ہے، اس کی حمد بیان کرو، تعریف کرو. خدا کی طاقت کے گیت گاؤ، خدا کی قدرت کے گیت گاؤ، خدا کو اپنی دعا سناؤ. دعا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ پکارنا، مانگنا، دعا کرنا، اللہ سے مانگنا. ٹھیک ہے. اور حمد کا مطلب ہم دیکھ چکے ہیں کیا ہوتا ہے؟ اللہ کی تعریف جس میں بیان کی گئی ہو. قدرت کا مطلب ہوتا ہے طاقت.
ٹھیک ہو گیا، غیت نغمے کو کہتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہر کام کرنے کی طاقت رکھتا ہے، ہم مسلمان ہم اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہی ہم سب کا خالق و مالک ہے۔ خالق کا مطلب ہوتا ہے پیدا کرنے والا، ٹھیک ہے؟ تو اللہ ہی ہمارا خالق ہے جس نے ہمیں پیدا کیا۔ ہمیں اس کی طاقت کو ماننا چاہیے، خدا کی قدرت کے گیت گاؤ، ہمیں اس کی طاقت کو ماننا چاہیے، اس کی طاقت کو بیان کرنا چاہیے۔ ہمیں زندگی میں کوئی بھی مشکل پیش آئے تو اس کے حل کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے۔ شاعر کہتا ہے خدا کی قدرت کے گیت گاؤ، خدا کی قدرت کو مانو، اس کی طاقت کو بیان کرو، اس کی تعریفیں بیان کرو، تعریف کرو، خدا کو اپنی دعا سناؤ۔ اگر آپ کو مشکل پیش آ جائے تو اللہ سے دعا مانگو، اللہ سے اس کا حل مانگو، اللہ ہی سے مانگو۔ اللہ تعالی ہماری دعاؤں کو سنتا ہے، وہ جانتا ہے، سنتا ہے۔ ہمیں ہر دم اللہ ہی کی تعریف کرنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ دنیا کی ہر چیز، وہ پھول ہو یا تارے، اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہیں۔ جیسے کہ اگلے شعر میں شاعر کہتا ہے خدا کی گاتے ہیں حمد سارے، زمین پہ پھول آسمان پہ تارے۔ خدا کی قدرت کے گیت گاؤ، خدا کو اپنی دعا سناؤ، خدا کی گاتے ہیں حمد سارے، زمین پہ پھول آسمان پہ تارے، ٹھیک ہے؟ تو یہ تھی نظم اور اس کی تشریح اور اس کے مطلب۔ یہ نظم کس نے لکھی ہے اختر شیرانی نے۔ تو یہ ہم نے دیکھ لیا، مشکل الفاظ کے مطلب بھی دیکھ لیے۔ اب ہم اس نظم کی مشق کرتے ہیں، سوالات کے جوابات دیکھتے ہیں۔ تو چلیں جی، مشق مشق پہلا سوال کیا ہے جی؟ مشکل الفاظ کے جوڑ توڑ سیکھنے سے الفاظ کا املا آسان ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ جب مشکل الفاظ، اگر کوئی مشکل الفاظ ہیں، اگر ان کے جوڑ توڑ ہم کر لیں، جیسے کہ یہ دیکھیں، یہ جوڑے، ٹھیک ہے نا، توڑ ہے، ان کو ہم نے جوڑنا ہے، یہ ٹوٹے ہوئے ہیں، توڑے ہوئے ہیں، تو ان کو ہم نے جوڑنا ہے۔ تو جب ہم ان کو جوڑ لیں گے تو ہمارا املا آسان ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ اب ہم اس سبق میں موجود مشکل الفاظ کے جوڑ توڑ کی مشق کرتے ہیں۔ پہلا لفظ کیا ہے؟ نون شین الف نون، یہ حروف ہیں، ان کو ہم نے جوڑنا ہے۔ ہم کلاس 3 میں بھی یہ کر چکے ہیں، یہاں بھی کریں گے۔ تو نون شین الف شا، نشا نون نشان، جب ان چار حروف کو جب ہم نے آپس میں جوڑا تو کیا لفظ بنا؟ نشان، ٹھیک ہے نا؟ یہ جوڑو، جب ان کو ہم نے آپس میں جوڑا تو کیا بنا؟ نشان۔ اسی طرح دوسرا کیا ہے جی؟ قاف دال، قد، قاف کے اوپر پیش لگا دیں، قد رت، قدرت، ان حروف کو آپس میں جوڑا تو کیا بنا؟ قدرت، قدرت، ٹھیک ہو گیا؟ نیکسٹ، پے ہے کی بانی، واو لام، ان کو آپس میں جب ہم نے آپس میں جوڑا تو کیا بنا؟ پھول، پھول۔ یہ دیکھیں کتنے حروف ہیں؟ 4، پے ہے واو لام، تو آپس میں جب جوڑا تو کیا بنا؟ پھول، نشان، قدرت، پھول۔ اور آخری ہے سناؤ، سین نون الف نا، سناؤ، واو کے اوپر یہ حمزہ آ جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو کیا بنا؟ سناؤ، ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ تھا پہلا سوال اور اس کا جواب۔ اب ہم دیکھتے ہیں دوسرا سوال۔ دوسرا سوال ہے، نیچے دیے گئے جملوں میں کچھ الفاظ کے نیچے لکیر لگائی گئی ہے، ان الفاظ کے معنی پر دائرہ بنائیں۔ مطلب جس لفظ کے نیچے لکیر ہے، جیسے اس لفظ کے نیچے لکیر ہے نا، ٹھیک ہے نا، یہ دیکھیے لکیر ہے، تو اس کا مطلب ہم نے ان تینوں میں سے ڈھونڈنا ہے، اس کے گرد دائرہ لگا دینا ہے۔ پھل اور پھول خدا کی قدرت کے نشان ہیں، تو قدرت کے نیچے لائن ہے، اب ہم نے قدرت کا مطلب دیکھنا ہے۔ کیا قدرت کا مطلب ہوتا ہے طاقت؟ کیا قدرت کا مطلب ہوتا ہے ذات؟ کیا قدرت کا مطلب ہوتا ہے رحمت؟ تو ابھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے پڑھا کہ قدرت کا مطلب ہوتا ہے طاقت، تو ہم طاقت کے گرد دائرہ لگا دیتے ہیں، تو یہ جواب درست ہے، ٹھیک ہو گیا؟ نیکسٹ ہے جی، اللہ تعالی نے تاروں کی صورت میں چراغ روشن کیے، تو چراغ کے نیچے لکیر ہے، تو اس کا مطلب ہم نے نیچے ڈھونڈنا ہے۔ چراغ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ سیارے ہوتا ہے مطلب؟ نو،
क्या आग होता है मतलब? नो। चिराग का मतलब होता है शमआ, यानी कि रोशनी, यानी दिया, मशल। ठीक हो गया। नेक्स्ट, इसका तीसरा पार्ट देखते हैं। तीसरा पार्ट क्या है जी? जमीन पर फूलों के जरिए अल्लाह ने जमीन को संवारा। अब संवारा के नीचे लकीर है, तो इसका मतलब हमने नीचे ढूंढना है। संवारा का क्या मतलब होता है? ठंडा बनाया? नो, गलत। खूबसूरत बनाया? गलत। ओ यस, खूबसूरत बनाया। संवारा का मतलब होता है खूबसूरत बनाना, तो ये बिल्कुल ठीक है। दरख्त लगाए, ये गलत है। ठीक हो गया। चौथा है, सारी मखलूक खुदा की हम्द करती है। तो हम्द के नीचे लकीर है, तो इसका मतलब हमने नीचे देखना है। हम्द का मतलब होता है अल्लाह की तारीफ बयान करना, तो ये बे पार्ट इसका ठीक है। तो इसकी इसी के साथ हमारा दूसरा सवाल भी कंप्लीट हुआ। अब हम तीसरा सवाल करते हैं। तीसरा सवाल क्या है जी? तीसरा सवाल में वो कहते हैं कि नीचे कुछ अल्फाज दिए गए हैं। ये देखिए, ये अल्फाज हैं, ये सारे के सारे अल्फाज हैं। इन अल्फाज के जुमले बनाएं। ठीक होगा जी, हम बनाते हैं जुमले। पहला लफ्ज क्या है जी? हमद। हम दूसरे कहते हैं जिसमें अल्लाह की तारीफ बयान की गई है। हमद का मतलब हम देख चुके हैं, तो इसका जुमला हम बनाते हैं। देखें, हमें हर अच्छे काम के बाद अल्लाह की हमद बयान करनी चाहिए। तो ये देखें, हमद का जुमला बनाया है, इसलिए जिस लफ्ज का जुमला बनाने को कहा जाए, उस लफ्ज को आपने जुमले में ज़रूर इस्तेमाल करना है। अगर आप उस लफ्ज को जुमले में इस्तेमाल नहीं करेंगे, तो आपका जुमला गलत होगा। तो हमद का जुमला बनाया है, तो ये देखें, हमद का लफ्ज यहाँ पे आ गया। हमें हर अच्छे काम के बाद अल्लाह की हमद बयान करनी चाहिए। या आप ये भी लिख सकते हैं कि हमें हर अच्छे काम के आगाज से पहले और बाद में अल्लाह की हमद बयान करनी चाहिए। दोनों तो ठीक है। संवारना, लेकिन जब हम अच्छा काम करते हैं, तो उसके बाद अल्लाह की तारीफ बयान करनी चाहिए, अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्हम्दुलिल्लाह, ए अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने मुझे तौफीक दी है अच्छा काम करने की। ठीक हो गया। संवारना का मतलब हम देख चुके हैं क्या होता है? खूबसूरत बनाना। तो अब इस लफ्ज को जुमले में भी इस्तेमाल करते हैं। हमें ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौका पर अपने घरों को संवारना चाहिए, यानी खूबसूरत बनाना चाहिए सरकार की आमद की खुशी में। ठीक है ना? सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस दिन दुनिया में तशरीफ लाए, उस दिन की खुशी में हमें अपने घरों को संवारना चाहिए। चिराग का मतलब होता है दिया, मशअल। इस लफ्ज़ को जुमले में इस्तेमाल करते हैं। दुनिया में तमाम चिराग अल्लाह के हुक्म से ही जलते हैं। नेक्स्ट है कुदरत। कुदरत का मतलब होता है ताकत। अब कुदरत को जुमले में इस्तेमाल करो। हमें अल्लाह की कुदरत पर गौर व फिक्र करना चाहिए। हमें अल्लाह की कुदरत पर गौर व फिक्र करना चाहिए। ज़रूर ज़रूर करना चाहिए, इससे आपको बहुत सवाब मिलेगा। और आखिरी है गीत। गीत का मतलब होता है नगमा। हम हर मुसलमान को अल्लाह की कुदरत के गीत गाने चाहिए। ठीक हो गया। तो ये था तीसरा सवाल। अब हम चौथा सवाल करते हैं। चौथा सवाल क्या है जी? खुदा की गाते हैं हमद सारे। हमद का मतलब हम देख चुके हैं, जमीन पे फूल, आसमान पे तारे। इस शेर को जुमलों की शक्ल में लिखें। चलें जी, लिखते हैं। जवाब, हर चीज अल्लाह ताला की तारीफ बयान करती है। यह है पहले मिसरे का जवाब। खुदा की गाते हैं हमद सारे, तो इसका जुमला क्या बनेगा कि हर चीज अल्लाह ताला की तारीफ बयान करती है। ठीक हो गया। दूसरा मिसरा देखते हैं जी। जमीन पे फूल, आसमान पे तारे, तो इसका जुमला बनेगा जमीन पर फूल और आसमान पर तारे अल्लाह ताला की हमद करते हैं। तो ये है चौथे सवाल का जवाब। अब हम पांचवा और आखिरी सवाल करते हैं। पांचवें के बाद छठा क्वेश्चन दिया है। अच्छा, दुरुस्त अल्फाज लगाकर खाली जगह पुर करें। सजे हैं ये कैसे प्यारे प्यारे। ठीक है, ये वाला प्यारे, ये देखिए यहीं से आ गया। दूसरा क्या है जी?
یہ ہیں خدا کے نشان سارے. تیسرا، یہ باغ ایسے کھلائے کس نے. چوتھا، زمین پہ پھول آسمان پہ تارے. اور آخری ہے، خدا کی قدرت کے گیت گاؤ. خدا کی قدرت کے گیت گاؤ. تو یہ تھا پانچواں سوال اور اس کا جواب. اب ہم چھٹا اور آخری سوال کریں گے. چھٹا سوال ہے، آپ کو یاد ہے کہ جب کوئی سوال، یہ دیکھیں سوال ہوتا ہے، یہ لفظ یہ سوال نہیں ہوتا، سوال ہوتا ہے. آپ کو یاد ہے کہ جب کوئی سوال لکھا جاتا ہے تو اس کے آخر میں یہ نشان، اس کی علامت لگائی جاتی ہے. یہ علامت کس چیز کی ہوتی ہے؟ کوشچن مارک. یہ جب بھی یہ والی علامت آئے گی تو سمجھ لیجئے گا کہ آپ سے کوئی سوال ہوا ہے. ٹھیک ہے. اور اگر یہ والی علامت ہو تو اس کا مطلب کوئی بات لکھی گئی ہے. اور جب کوئی جملہ مکمل ہوتا ہے تو اس کے آخر میں یہ والی علامت لگا دی جاتی ہے. ٹھیک ہے نا. جیسے میں کہوں میں نے پانی پی لیا ہے تو اینڈ پہ یہ لگا دیا جائے گا تو یہ جملہ کمپلیٹ ہو گیا. دیے گئے جملوں کے آخر میں درست علامت لگائیں. ٹھیک ہے جی. پہلا ہم دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ساری کائنات بنائی ہے. تو یہ ایک جملہ کمپلیٹ ہوا ہے، اس میں کوئی سوال نہیں ہے. اس کا مطلب یہاں پہ ہم یہ والی علامت لگائیں گے. کیا آپ نے اپنا کام ختم کر لیا ہے؟ یہ سوال ہے. دوسرے میں سوال کیا جا رہا ہے کہ بھائی کیا آپ نے اپنا کام ختم کر لیا ہے؟ تو یہ سوال ہے تو اس لیے یہاں پہ یہ والی علامت لگا دیتے ہیں. تیسرا، عدیل باغ میں جا رہا ہے. یہ جملہ ہے، اس میں کوئی سوال نہیں ہو رہا تو یہ والی علامت آئے گی. پانچواں ہے، صبا اپنا سبق یاد کر رہی ہے. یہ بھی جملہ کمپلیٹ ہوا تو یہ والا نشان آئے گا. پانچواں اور آخری ہے، درخت کے قریب کون کھڑا ہے. تو یہ سوال ہے، بھائی کون کھڑا ہے، بتاؤ بھائی، جواب دو. جب جواب دینے کی باری ہے تو یہ والی علامت لگائیں. درخت کے قریب کون کھڑا ہے؟ درخت کے قریب عدنان کھڑا ہے. تو یہ تھی آج کی نظم، آج کا لیسن، ساتھ ہی میں اس کی ایکسرسائز اور مشق. اسی کے ساتھ آج اب ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں اگلی نظم کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.